قدر اللي ما كتب فروعه من بديع الخلق في اللطم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق الغمامة نصارى سائرة تقديم حر بقي سل فجير حبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم أمنا مدة سير جمال مصطفى ديكو تمنا مدة سير جمال مصطفى دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وہ جن کے دم قدم سے صبح دم میں روشنی پھیلی جن کے دم قدم سے صبح ہے دم میں روشنی پھیلی اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمانے مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر الخلق کلهم وما حوى البحر خير من كرم وكل طرف من الكفار عنه امين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فالصدق في الغريب صديق لم يرد ما وهم يقولون ما بالغار من أرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق ما بغير العنكبوت على خير البرية لن تنسج ما لم تحمي تمنى مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی
وہ جن کے دم قدم سے صبح ہمیں بھی روشنی پائی منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھو منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو وہ جن کی برکتوں سے ابر بالا دست عالم میں وہ جن کی برکتوں سے ابر بالا دست عالم میں تمنا قلب مضطر کی وہ در بے بہا دیکھو تمنا قلب مضطر کی وہ در بے بہا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو یہ دنیا بے ثبوتوں بے وفا غم کا گہوارہ یہ دنیا بے ثبوتوں بے وفا غم کا گہوارہ یہ ہے مطلوب درے بے وفائی وفا دیکھو یہ ہے مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو وہ معبد خلق عالم کا وہ محبوب خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھو کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا شفیع آغاز نفس مادر میں نبی مجتبیٰ دیکھو شفیع آغاز نفس مادر میں نبی مجتبیٰ دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو درے
جنت پہ حاضر ہوں رسول پاک کے ہمراہ جرے جنت پہ حاضر ہوں رسول پاک کے ہمراہ شفاعت کا یہ منظر یا خدا میں رضا دیکھو شفاعت کا یہ منظر یا خدا میں یہ رضا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر للخلق كلهم غن الحمى ما بدر العنكبوت على خير البرية لن تنسج ولم تحومي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبي خالق الخلق كلهم بقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعين عالم من الكتب مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما سمر الدهر ضيما وسجلت به إلا من تجيبا لم منه لم يطم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وللك مسوغنا دارين بيده إلا استلمت الندى من خير مستلم سارے زمانے سے اٹھا لے جا تھوڑی خاک ان کے آستانے سے تمہارے دل کے ٹکڑوں سے بڑا پلتا ہے ایک عالم گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے نہ کیوں ان کی سو سو پیار سے دیکھے جو اپنی آنکھ ملتے ہیں تمہارے آستانے سے بلا لو اپنے در پر اب تو ہم خانہ بدوشوں کو پھرے کب کب ذلیلوں کا در در بے ٹھکانے سے بہت دن ہو گئے تیبہ کے رستے دیکھ تو آئے چلو اس شہر کو ایک بار پھر سے دیکھ تو آئے اسی دن آرزوؤں کے کھنڈر میں روشنی ہوگی اسی دن درِ سرکار کے روشن اجالے دیکھ تو آئے درِ سرکار کے روشن اجالے دیکھ تو آئے چلو اس شہر کو ایک بار پھر سے دیکھ تو آئے
بہت دن ہو گئے تیبہ کے رستے دیکھ تو آئے بہت دن ہو گئے تیبہ کے رستے دیکھ تو آئے اتر جائے گی محرومی کی چادر شہر تیبہ میں اتر جائے گی محرومی کی چادر شہر تیبہ میں چمک اٹھے قسمت کے ستارے دیکھ تو آئے چمک اٹھے گے قسمت کے ستارے دیکھ تو آئے چلو اس شہر کو ایک بار پھر سے دیکھ تو آئے بہت دن ہو گئے تیبہ کے رستے دیکھ تو آئے آقا اگر کرم سے تیبہ مجھے بلا دے آقا اگر کرم سے تیبہ مجھے بلا دے روزے پہ صدقے ہوتا ان پر نثار ہوتا خاک مدینہ ہوتی خاک سار ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا وہ بے کس ہو کے آقا بے کس کو گئے بلا دے وہ بے کس ہو کے آقا بے کس کو گئے بلا دے کو گئے بلاتے ان پر فدا میں ہوتا ان پر نثار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجا کے رکھا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجا کے رکھا پھر جا رہے اگلے محبت کے قافلے پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر عزم کہ آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے بجا کے رکھا مگر اب تو اسے آقا مگر اب تو اسے آقا نہیں انتظار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہے ماں کے ایک جلوے بھی ماں کے اچھے مگر عاشقوں کو رلائے مدینہ عجب رنگ پر ہے مدینہ کے سب جنتے ہیں نثارِ مدینہ میری خاک یا رب نا
نہ برباد جائے، اسے مرگ کر دے غبارِ مدینہ، رگے گل کی جب نازکی دیکھتا ہوں مجھے یاد آتے ہیں خارِ مدینہ، رگے ان کے جلوے بسے ان کے جلوے میرا دل بنے یادگارِ مدینہ، بحروں بے مدینے میں میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر، مدینے میں بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ، وہ شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے سے آقا نہیں انتظار ہوتا، خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا، ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا، بہت دن ہو گئے تیبہ کے رستے ایک تو اس شہر کو ایک بار پھر سے دیکھ تو آئے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، لا تنکر محیا میں رقیا ہو ان له قلبا اذا نامت العينان لم ينم، مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، تبارك الله ما وحي بمكتسب فلا نبي على غيب بمتهم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، فذاك حين ولو من نبوته فليس يذكر فيه حال محتلم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، كم واسبم باللمس راحته وأطلق قريبا من رفقة اللمم، كم أبرأ واسبم باللمس راحته وأطلق قريبا من رفقة اللمم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، واحيت سنه شهبا لعنته حتى حكى قرة
سالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم داني ووصفي يا آيات له زهد الزهور نار القرى ليلا على علم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فدد يزداد حسنا ومنتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما تطابل أمد المدي إلى ما فيه من كرم الأخلاق وشيم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آيات حق من الرحمن وقصة قديمة صفة الموصوف بالقدم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خلق كلهم لم تقتدم بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم. بن کے جان چمن آپ کیا آ گئے پھول کلیوں کو بھی تازگی مل گئی بے سہاروں کو بھی مل گیا آسرا ہم کے ماروں کو بھی زندگی مل گئی اہل عرض و سما آج مسرور ہے دونوں عالم ہی نور علی نور ہے آمین نبی کا چاند جب روشن ہوا آمین نبی کا چاند جب روشن ہوا بن کے ماروں کو بھی زندگی مل گئی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا خير الخلق كلهم دام لدينا ففقد كل معجزة من النبي بنا إجاءت ولم تدوم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محكمات فما يبقينا من شبه الذي شقاك ولا يبقينا من حكم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما هو ربكت إلا على من تحرى بعد العادي إليها ملكي يا سلام. مولاي صلي
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إذا البلاغة دعم عاددها التغير ليد الجاني على الحرم ولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إله معانك موج بعدي في مداد وفق جوهره في الحسن والقيم مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا تعاد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإحسان بسأم مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قرت بها عين قارها فقلت له لقد زفيت بحمد الله فاعتصمي مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن تتلوها خفة من حر نار لزعت فتحت فلزم بدها الشبيب مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنها الحوض تميض الوجوه به من العصاة وقد جاءه كالخمم سربكه وقصيداتي وكالميزان معادلة الفرق من غيرها في الناس لن يقوم مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق قل له بلا عجبا لأسود راها ينكدها تجاهلا وهو عين حازق فهم مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق قل له قد تنكر العين دو الشمس من دمد وينكر القوم طعم الماء من سقم مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صلي وسلم وبارك عليه صلي وسلم على الحبيب مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفو نصح سعيا وفوق موت للليل كل سمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى للمعتبر ومن هو النعمة العظمى للمغتنم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم شريت من حرام الليل
إلى حرام كما صار البدر في تاج من الظلم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما بت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي مؤمن وقت أدب آمد محبوب رب مؤمن وقت أدب آمد محبوب رب جائے آداب رب آمد شاہ عرب مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا چچک کے پھول مہکے شاخ گل پر مرد چھلکے گنچ چھت کے پھول مہکے شاخ گل پر مرد چھلکے روتا ہے شیطان کہہ کے آمد شاہ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا آمد محبوب رب ہے جائے آداب رب ہے آمد شاہ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا عرش کی آنکھوں کا
کارا لوگ آیا تاج والا لوگ آیا تاج والا عرش کی آنکھوں کا تارا کعبہ کا چمکا ستارا آمد شاہ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جو ہم پہ مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سارے کی آمد مرحبا بیٹے کی آمد مرحبا یہ جشن ملادت مرحبا آقا کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا فرشتے آج جوجوں میں مچانے آئے ہیں فرشتے آج جوجوں میں مچانے آئے ہیں انہیں کے آنے کی شاد رچانے شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا غسل علی کا تو مجدہ سنانے آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا یہ آج کا کی شادی ہے عرش کو جھوما آج کا کی شادی ہے عرش کو جھوما والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا سلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم كيما تفوز بوصف اي مستتر عن العلوم والسر اي مقتدر مولاي صلي وسلم دائما آبادا في كل ليل بيد وحزن كل فضاء إن غير مشترى وعجزت كل بقاء إن غير مزدعى في مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك قائل الخلق كل ليل بيد وجل مقدارها لنا من الإله يهدي بيته لنا غير
Oh,
صلى وسلم على الحبيب مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم راعت قلوب العداء انبعوا بعزته كانت اذن اجفلت وفلا من الغنم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حقوا بالقناة لحما على غنمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ود الفرار فكاد يغبط نبي اسلى اشالت مع الاخوان والرخم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم تمضي الليالي ولا يدرون كأنما الدين ضيف حل ساعته بكل قرم إلى لحم العيد حرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ينجر بحر خميس فوق سبيحتي يرمي بموج من الأقوال والتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا حتى غدت ملة الإسلام وهي المهم من بالغ بيتك موصولة رحمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من كل منتدب لله مهتزم بالصوب مستحصل لكبر مسالم مولاي صل وسلم دائما أبدا مدفونة أبدا منه بخير أبع وخير بعد فلا تيت ولا قائم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هم الجبال فسل عنهم وصادمهم ماذا رأوا منهم في كل مصطدم مولاي صل وسلم دائما أبدا فسل حنين وسل بدرا وسل احدا ترسل حتى اللبن فلها من الرقمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير كلهم المسير البيض حمرا بعدما وردت من العيد كل مسمت من الامام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والكادي من المسامر الخلق ما توعدت اقلامهم حرف جسم غير منعجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم من شاك سلاحي لهم سيما تميزهم والورد يرتجي بسيما من السلام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم تولي اليك ريا النسر نسر غمر فتصيب الزواف الامام كل كلي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كانهم في ظهور الظل مكتوبا من شده الحزن لا من شده الحزن مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم طارت قلوب عيدا من بأس فرقا فمات فريق بين البام والبهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق ومن تقم برسول الله نصرته ان تلقاه الخز في هجمها هجمي مولاي
وانصبي مولاي سائما سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اعلى عمته وفي عز ملته جلس علم الاشباع في الجميع مولاي سائما سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم جد الكلمه قدمته بمهديه إن استقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخيدم مولاي سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قل دمي ما تخشى وطيبك أنني به ما هدي من النعمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أطعت وهي الصيبة في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خسرتنا صرف تجارتنا لم تشتر دين بالدنيا ولم تسومي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبع عجلا منه بعجله يبع الله الوطن فيه بيع وفي سلامه چلو کیونکہ ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے کیف سارے کا سارا مدینے میں ہے سب کچھ ہمارا مدینے میں ہے بلا
سب کو نبھا رہا ہے مدینہ کریم ہے ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں شاہ و گدا سبھی سفرا لگا ہوا ہے مدینہ کریم ہے Hey, hey, hey.
الدنيا التي تعطف جدا زو خير بما أصنع على غري به مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله قصيدة بدا شريف کی نو فصلیں مکمل ہوئی ہیں اب آخری فصل ہم اس کی تلاوت کریں گے. اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ نے اللہ کی بارگاہ میں یوں عرض کی کہ اے مالک تو ان لوگوں کو کیا اجر عطا فرماتا ہے کہ جو تیری طرف بندوں کو بلاتے ہیں نیکی کی دعوت دیتے ہیں. تو ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ اے موسیٰ علیہ السلام اے موسیٰ علیہ السلام میں اسے ایک کلمے پر ایک برس کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہوں. میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں یہ جو اجتماع ہے ہمارا یہ الحمدللہ یہ وہ اجتماع ہے جس پر اگر ہم قسم اٹھا لیں تو ہمیں ڈر نہیں ہے کہ اس اجتماع پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کی چادر تنی رہتی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ جہاں لوگ اللہ کا ذکر کرنے کے لیے جمع ہوں وہاں وہ پہنچ جائیں اور ان کے اوپر ایک نور کی چادر تان دیں اور پھر اس کے بعد جب وہ اجتماع سے فارغ ہوں تو ان کو مغفرت کا جو ہے انعام دے دیا جائے. دوستو اور بہنوں مردود شیطان نہیں چاہتا کہ آپ کو مجھے اس کام کی توفیق اس کام میں جانے دے. ہم خود تو اپنے کسی بھی شوق کی وجہ سے یا کسی بھی غرض کی وجہ سے یعنی شوق یہ ہوتا ہے چلو ہم چلے جائیں, غرض یہ ہوتی ہے کہ ہماری دعائیں قبول ہو جائیں, ہم آ جاتے ہیں ہمیں اس کا فیضان الحمدللہ ملتا ہے ملتا رہے گا. لیکن یہ بڑی بے انصافی ہوگی کہ ہم اجتماع کی دعوت کو نہ بڑھائیں, اس اجتماع کی دعوت کو کسی کو اس اجتماع کے بارے میں کسی کو اطلاع نہ دیں. آپ نے سنا کہ ایک جملے پر ایک کلمے پر ایک سال کی عبادت کا ثواب دیا جاتا ہے اور اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھے ایسے شخص کو کہ جو میری طرف لوگوں کو بلائے میں اسے جھنڈ میں کیسے ڈالا, مجھے حیا آتی ہے. تو اگر ہم دیکھیں تو الحمدللہ رب العالمین یہ 11 برس ہے, 2005 میں ہم لوگ یہاں آئے تھے اور 2005 کے سخت آخر میں آئے ہوں یا 2006 کے اس ابتدا میں آئے ہوں تو اب 11 برس سے 2017 جو ہے ایک دو ہفتے کے بعد شروع ہو جائے گا. الحمدللہ یہ باقاعدہ بغیر ناغے کے اجتماع ہو رہا ہے لیکن الحمدللہ اس وقت بھی بہت سے لوگ ایسے تھے جو آج تک آ رہے ہیں لیکن ہم اپنی ذمہ داری کو اور نبھائیں. اور آپ یقین کریں یا نہ کریں یہ جو ہم تھوڑا لیٹ پہنچتے ہیں اس میں ہماری کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, ورنہ میرا تو یہ شوق ہے کہ میں پہلی فصل سے لے کر آخری فصل تک قصیدہ بدا شریف شکر کروں. لیکن آپ جانتے ہیں کہ سیلانی ویلفیئر پر کا میں ایک انتہائی اہم ترین ذمہ دار ہوں تو میرے ساتھ اتنے مسائل ہوتے ہیں اور اتنی مجبوریاں ہوتی ہیں, دیگر معاملات ہوتے ہیں جس وجہ سے مجھے کسی نہ کسی وجہ سے تاخیر ہو جاتی ہے, فاصلہ بھی ہوتا ہے. ورنہ مجھے قصیدہ بدا شریف سے اتنا پیار ہے اتنا پیار ہے کہ میں جانتا ہوں میرا رب جانتا ہے. بالکل کبھی بھی میں نہیں چاہوں گا کہ ایک شعر بھی میری طرف سے چلا جائے جس دن مطلب یعنی کہ مجھے زیادہ فصلیں ملتی ہیں مجھے بڑی زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ اللہ نے آج مجھ پر کرم کر دیا. تو یہ صرف ہماری مجبوری ہے کہ ہم لیٹ آتے ہیں لیکن آپ سب پر جو ہے نا لازم ہے. الحمدللہ ہم مہینے میں 21 اجتماع اللہ کی عطا سے کرتے ہیں, اس 21 اجتماع کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمت کو پکاریں اللہ کی رحمت کو حاصل کریں. تو بس میں آپ سے عرض کروں گا کہ دوستو یہاں جو ایک بہت بڑا تحفہ ملتا ہے
وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی چادر ہمارے سروں پر تان دی جاتی ہے. جب بھی آئیں میری بہنوں میرے بھائیوں یہ سوچ کر آئے کہ جتنی دیر ہم ادھر رہیں گے اللہ کی رحمت ہم پر برستی رہے گی. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو بندہ اس میں شرکت کرتا ہے اس کے لیے مغفرت کی نوید بھی ہے. اور تیسری بات یہ ہے حدیث پاک سے یہ بات ثابت ہے, حضرت حدیث پاک سے یہ بات ثابت ہے کہ دعا جو ہے یہ دو بڑے کام کرتی ہے. ویسے تو دعا بہت کچھ کرتی ہے, دو بڑے کام جو ہے دعا کے یہ ہیں کہ ایک تو جو ہماری موجودہ پریشانی ہے اس پریشانی سے دعا جو ہے چھٹکارا دلا دیتی ہے, چاہے وہ کسی قسم کی پریشانی ہو. اور دوسری پریشانی جو اس سے بڑھ کر ہے اور وہ ہے جو ہمیں پتہ نہیں ہے, اور وہ ہے ہمارے نصیب میں اگلے دن کیا لکھا ہوا ہے. خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہونا لکھا ہوا ہے, کوئی آگ کا واقعہ, کوئی اور واقعہ, کوئی لٹنے کا واقعہ, کوئی بڑی مصیبت آنے کا واقعہ, کوئی ناگہانی آفت آنے کا واقعہ لکھا ہوا ہے. تو یہ دنیا کا ایک واحد نسخہ ہے, حدیث پاک سے ثابت ہے کہ دعا جو ہے وہ موجودہ مصیبتوں سے بھی انسان کی جان چھڑا دیتی ہے, اور جو مصیبتیں آنے والی ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے وہ الحمدللہ آنے سے پہلے ٹل جاتی ہے. ہم کتنے نادان ہیں کہ ہم جو ہے دن گزر جاتا ہے خیریت سے تو ہمیں اس کا احساس ہی نہیں ہوتا خیریت سے گزر گیا. ارے دوستو روزانہ کم از کم دو رکعت عشاء کے بعد شکرانے کی نفل پڑھ لیا کریں. میں تحدیث نے کی عرض کرتا ہوں کہ میرا معمول ہے میں روزانہ عشاء کے بعد دو رکعت نفل پڑھتا ہوں کہ شکر کے مولا تیرا کرم ہے کہ دن ہمارا خیر سے گزر گیا, زندگی اب تک خیر سے گزر گیا. یہ معمولی بات نہیں ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ چل رہے ہیں, یہ کھا رہے ہیں, یہ پی رہے ہیں, آپ سلامت, آپ کا گھر سلامت, بچے سلامت, آپ کی سواری سلامت, آپ کا شہر سلامت, آپ کا ملک, یہ کوئی معمولی بات تھوڑی ہے. تو روزانہ کم از کم دو رکعت شکرانے کا ادا کر لیا کریں کہ اللہ تیرا شکر کے دن خیر سے گزر گیا, کوئی پریشانی نہیں آئی, کوئی مصیبت نہیں آئی, کیونکہ یہ ساری مصیبت ہمارے اس پر منڈلا رہی ہے. تو بس اختصار کے ساتھ یہی کہوں گا کہ آپ لوگ پہ توجہ دیں. آج جو میں نے اجتماع دیکھا مجھے بہت ہی دل دکھ رہا ہے, اتنا کم میرے مجھے مجمع کبھی نظر نہیں آیا جتنا میں آج دیکھ رہا ہوں. تو ایسا نہ ہو کہ مطلب یعنی کہ آپ اور غافل ہو جائیں, ہمارا اجتماع اور چھوٹا ہو جائے, اور کہیں پھر ہمیں افسوس سے کہنا پڑے کہ پھر ہم کہیں اور چلے جاتے ہیں, بھائی جہاں لوگ ہمارے اجتماع میں زیادہ محنت کریں گے ہم وہاں چلے جائیں گے. ایسا انشاءاللہ ہوگا نہیں, ہمارا رشتہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ تا دم آخر رہے گا انشاءاللہ, کیونکہ آپ کے اس اجتماع سے ہمیں جو ہے حضرت سیدی قطب عالم کا نور نصیب ہوتا ہے, وہ ہمارے ساتھ دعا میں ہے. تو بس آپ کوشش کریں, آپ ایک آواز سے انشاءاللہ کہیں کہ انشاءاللہ اب میں اجتماع کے لیے اوروں کو بھی دعوت دوں گا انشاءاللہ. بس آپ اور میں سب مل کر اگر دعوت دینے والے بن گئے تو یہ اجتماع پھر بھر جائے گا. مانا کہ ہم اس وقت جو ہے وہ بیسٹ لینڈ میں اجتماع کر رہے ہیں, تھوڑے عرصے بعد انشاءاللہ ہم کھلے میدان میں آ جائیں گے. مسجد جو ہے بننے کے مراحل پر کافی حد تک گزر چکی ہے, جب بالکل ماحول اچھا ہو جائے گا تو اور بھی لوگوں کو ترغیب حاصل ہوگی. لیکن بہرحال جیسے بھی حالات ہیں ہمیں اپنے اس اجتماع کی ترغیب کو اور بڑھانا چاہیے. اب آئیے ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں آج انشاءاللہ کہنے کا موقع عطا فرمایا تو اب اس انشاءاللہ پر ہمیں ثابت قدمی بھی عطا فرما دے. یا اکرام الخلق مالی من نوزو بیگ سیوا کا عید لا حلو للقدی سر آمامی. یا اکرام الخلق مالی من نوزو بیگ سیوا کا عید لا حلو للقدی سر آمامی. یا اکرام الخلق مالی من نوزو بیگ Hey.
تیرا فی الغمران کل نبی مولایا والوالي وصحبي ثم التابعين له أهل الضوء
فيا من قل عند نعمة شكري فلم يحرمني ويا من قل عند منية صبري فلم يخزلني ويا من رآني على الخطايا فلم يفضحني يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا ويا ذا النعمة أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبك أدروا في نحور الأعداء والجبابرة اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فاعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي يا آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله ہر جمعرات کی طرح ہر اس جمعرات کو بھی سیلانی مسجد میں عشاء کی نماز 7:20 پر ادا کی جائے گی اور انشاءاللہ اس کے بعد 1.5 گھنٹے کی دعائیہ نشست ہوتی ہے. تمام سننے والے اور سننے والیوں سے درخواست ہے کہ ہر جمعرات کو رات میں ہونے والا اجتماع یہ حدیث پاک کے مطابق اس رات میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی. تمام بھائی بہن ضرور اس میں شرکت فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہم سب کا جہانا آسان فرما دے. الحمدللہ ایک تحریک ہے کہ گھر گھر میں درود و سلام پڑھا جائے. اللہ اس تحریک کو کامیاب کرے. روزانہ آدھا گھنٹہ اگر کوئی اجتماعی طور پر درود پاک پڑھے تو اس گھر پر اللہ کی خاص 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 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. چنانچہ دانوں پر جس طرح مسجد پہ دانوں پر درود پاک پڑھتے ہیں اس طرح روزانہ کم از کم آدھا گھنٹہ تمام مرد و خواتین اپنے گھر میں درود پاک پڑھنے کا اہتمام کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ اس تحریک کے ایک بہت بڑے ابتدا سے لے کر آج تک کے ساتھی ہیں الامیرہ ورکرز کے لوگ جو
جو الحمدللہ یوم اول سے لے کر آج تک ہمارے ساتھ چل رہے ہیں اور انشاءاللہ تم بھی دب ہیں چلتے رہیں گے. آج انہوں نے پھر ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے پیارے آقا کے میٹھے میٹھے مہینے ماہ مبارک میں 26 لاکھ درود پاک پھر بھجوائے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا اس عمل کو اللہ تعالیٰ قبول فرما لے. اور ایک خاتون ہے جنہوں نے 1.25 لاکھ, خاتون نے مرد نام نہیں لکھا ہوا, 1.25 لاکھ مرتبہ جو ہے وہ درود پاک پڑھ کے بھجوایا ہے اور 313 مرتبہ سورہ مزمل. آپ کے علم ہے کہ باہر اسٹال پر جو کتابیں فروخت کی جاتی ہیں وہ صدقہ جاریہ کی نیت سے ہوتی ہیں, اور آپ کوشش کریں کہ ان کتابوں کو خریدا کریں. آپ خریدیں گے تو بھی ثواب ملے گا, پھر اس کو کسی کو دیں گے تو یہ صدقہ جاریہ ہوگا, ثواب جاریہ ہوگا. اس ثواب جاریہ کو ضرور حاصل کیا کریں. نئے سال کا کیلنڈر ماشاءاللہ آ چکا ہے, ابھی 13 دن باقی ہیں نئے سال کے آغاز میں, لیکن کیلنڈر جو ہے وہ آ چکا ہے 2017 کا. تو یہ کیلنڈر جو ہے 50 روپے اس کا ہدیہ ہے, لیکن آج 10 روپے ریاض سے 40 روپے ہدیہ بھی ملے گا. اس کیلنڈر میں نماز, سحر, افطار اور روزانہ کسی نہ کسی اللہ کے پیارے کا یوم اور بہت ساری چیزیں اس میں موجود ہیں. آپ ضرور جو ہے اس کیلنڈر کو حاصل کریں اور اس کو مطلب یعنی کہ جو ہے اپنے دوستوں کو تحفے میں دیں. یہ 40 روپے کا تحفہ تو نہیں ہے, بلکہ اس کا جو ثواب ملے گا وہ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ ہی آپ کو عطا فرمائے گا. میں کہوں گا کہ آپ بہت سی اور کتابیں بھی حاصل کریں. آئیے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اب دعا کی طرف چلتے ہیں. آپ کے علم ہے کہ ہم 15 روزہ یہاں جمع ہوتے ہیں, لیکن سال میں 2-3 مہینے ایسے آتے ہیں جس میں ہفتے 7-5 آ جاتے ہیں. اتفاق کی بات ہے کہ اس دسمبر میں بھی 5 ہی ہفتے ہیں, اس لیے آپ جو ہے یہ سمجھ لیجئے کہ 15 دن کے بعد آپ کو نہیں آنا, بلکہ جنوری کیا جو پہلا ہفتہ ہوگا اس میں آپ کو تشریف لانا ہوگا. دسمبر میں اب آپ کو اجتماع میں نہیں آنا. اب ہم انشاءاللہ نئے سال 2017 میں جنوری کا جو پہلا ہفتہ ہوگا اس پہ انشاءاللہ یہاں جمع ہوں گے. یا حیو یا قیوم, یا حیو یا قیوم, اللہ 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 اللہ, اعمال نہیں کچھ بھی یہ حال ہمارا ہے, اعمال نہیں کچھ بھی یہ حال ہمارا ہے, بس تیری رحمت کا اللہ سہارا ہے, اللہ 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 اللہ, دو باہوں گناہوں میں اللہ اکرم کرنا, رحمت بھی تمہاری ہے خیر الخلق کلہم وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین, یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا, یا اللہ یا رحمان یا رحیم, یا حی یا قیوم, یا الہنا و الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت, لا الہ الا انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہم انی اسألک باسمک الاعظم ورضوانک الاکبر, اللہم انی اسألک بان لک الحمد, لا الہ الا انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام. اے مالک, اے بادشاہ, اے کریم, اے مہربان, اے رحمان رحیم, تیرے کروڑہا کروڑہا کروڑ احسان کہ تو نے زندگی میں ایک بار پھر ہم سب کو یہاں جمع ہونے کا موقع عطا فرمایا. کروڑہا کروڑ نیکیاں کمانے والا وظیفہ قصیدہ بدہ شریف کی تلاوت سے فارغ ہونے کے بعد اب تیرے بندے, تیری بندیاں تیری بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھائے حاضر ہیں. اے اللہ, اے رحمان,
تیرے بندوں نے تیری بندیوں نے یہ حسن ظن تجھ سے باندھا ہے کہ تو ضرور ان کی دعائیں قبول کرے گا اور یہ حسن ظن رکھنا ہمارا فرض ہے پروردگار. تیری بارگاہ سے ہی سارے مریضوں کو شفا ملے گی, تیری بارگاہ ہی سے ہی تارے حاجت مندوں کی حاجت پوری ہوگی, تیری بارگاہ سے ہی سارے مصیبت زدوں کی مصیبت دور ہوگی, تیری بارگاہ سے سارے غمگینوں کے غم دور ہوں گے, تیری بارگاہ سے سارے محتاجوں کی محتاجی ختم ہوگی, تیری بارگاہ سے سارے محروموں کی محرومی ختم ہوگی. اے محرومیوں سے نجات دلانے والے, اے محتاجوں سے نجات دلانے والے, اے بیماریوں سے نجات دینے والے دلانے والے, اے تندرستیوں سے نجات دینے والے دلانے والے پروردگار, مصطفیٰ جان رحمت کی ولادت با سعادت کی جو وقت ولادت جو گھڑیاں آسمان دنیا نے دیکھی اور جو رحمت کا نزول ہوا اس رحمت بھرے لمحات کا صدقہ, مسجد اقصیٰ میں جو نماز اقصیٰ ادا ہوئی اس وقت جو راکتیں اتری اس رحمتوں کا صدقہ. اے اللہ ملاقات معراج میں جو رحمتیں نازل ہوئی ہیں ان رحمتوں کا صدقہ, اور شب ہجرت کا صدقہ اس وقت اترنے والی رحمتوں کا صدقہ. اے کریم پروردگار, بچپنی میں تیرے محبوب انگلی کے اشارے سے چاند سے کھیلا کرتے ان لمحات کا تجھے واسطہ, اور ابو جہل کے سامنے چاند کے دو ٹکڑے جو مصطفیٰ نے کیے ان عظیم گھڑیوں کا صدقہ, اور ابو بکر کو اپنا لعاب دہن لگا کر زہر کو کافور کیا ان گھڑیوں کا صدقہ, اور مولا کائنات کے لیے سورج کو دوبارہ بلا لیا اے کریم ان لمحات کا صدقہ, اور درختوں کو اپنے پاس بلایا, اور اے اللہ اے کریم پروردگار درختوں پر جو حکم عطا کیا ان حکم کا واسطہ وسیلہ, مصطفیٰ کی ہر ادا کا, مصطفیٰ کی ہر آن کا, شان کا, عزت کا, عظمت کا, بلندی کا, عروج کا, ہر آنے والی گھڑی کا صدقہ واسطہ اور وسیلہ. ورفعنا لک ذکرک کا تجھے صدقہ, وللآخرۃ خیر لک من الاولی کا صدقہ, حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم کا تجھے صدقہ, عزیز علیہ ما عنتم کا صدقہ. پروردگار تجھے تیرے حبیب کی ہر ادا کا, تیرے پیارے حبیب کی ہر ادا کا واسطہ وسیلہ, یا ایوہ المزملو یا ایوہ المدثرو کا واسطہ وسیلہ. مصطفیٰ جان رحمت کے والدین کریمین اور اولاد ازواج اہل بیت اصحاب امت کا صدقہ, انبیاء صدیقین شہداء صالحین ان کے مقدس گھرانوں کا صدقہ, غوث و خواجہ و داتا و فرید و نظام الدین و شیخ معروف ترقی شیخ احمد کبیر رفاعی کا صدقہ, اور پروردگار عالم تجھے تیرے اسماء اور اسم اعظم کا واسطہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرما, قصیدہ بدہ شریف کی تلاوت کو قبول فرما, مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی صدا کو قبول فرما. اے اللہ اس محفل میں پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اس محفل میں پاک میں آنے والے ہر چھوٹے بڑے مرد عورت پر اپنا کرم فرما دے, سب پر اپنا کرم کر دے, سب پر اپنا فضل کر دے, سب پر اپنا احسان کر دے, جو جس حسن زن کے ساتھ آیا ہے اس کی بگڑی بنا دے, اسے اس کے حسن زن سے بڑھ کر عطا فرما, اسے اس کے حسن زن سے بڑھ کر عطا فرما, اسے اس کے حسن زن سے بڑھ کر عطا فرما. اے کریم والا, اے کرم والے, اے فضل والے, اے احسان والے, اے رحمتوں والے, اے غفار, ہماری ہمارے ماں باپ کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما, سب کے گناہوں کو معاف کر, سب کو عذاب قبر سے بچا, سب کو دوزخ کی آگ سے بچا, سب کے سارے گناہ معاف کر دے, جان کر انجانے میں ہم سے جتنی خطائیں ہوئی, کوتاہیاں ہوئی, بے شرمیاں ہوئی, بے حیائیاں ہوئی, بد عہدیاں ہوئی, بد تمیزیاں ہوئی, بد عنوانیاں ہوئی, ہماری ماں بہنوں سے بے پردگیاں ہوئی, ہم سب تیری بارگاہ میں ان تمام گناہوں سے معافیاں مانگتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں. الہی ہماری معافیاں اور ہماری توبہ قبول فرما, ہماری معافیاں ہماری توبہ قبول فرما, بھٹک جانے سے, گمراہ ہو جانے سے, بے دین ہو جانے سے, بے شرم ہو جانے سے, بے حیا ہو جانے سے, بے حیا ہو جانے سے, بے حیا ہو جانے سے بچا لے, بس تو اپنا کرم کر دے, ہم سب پر کرم کر, ہمارے ماں باپ پر, ہمارے بھائی بہنوں پر, ہمارے بیوی بچوں پر, ہماری بہو بیٹیوں پر, ہمارے پوتے پوتیاں نواسے نواسیوں پر, ہمارے وابستگان پر, ہمارے خاندان والوں پر,
ہمارے نبی کے ہر ایک ایک ماننے والے پر کرم کر دے، سب پر رحم کر دے، سب پر فضل کر دے، سب کی بگڑی بنا دے، سب کی جھولیاں بھر دے، سب کی مشکلیں حل کر دے، سب کے مسائل حل کر، سب کے مسائل حل کر، سب کے مسائل حل کر، اے اللہ سب کی قسمت چمکا دے، سب کی نصیب چمکا دے، سب کے نصیب چمکا دے، سوئی قسمت جگا دے، سوئی قسمت جگا دے، سوئی قسمت جگا دے، گرتوں کو اٹھا لے، گرتوں کو اٹھا لے، روتوں کو ہنسا دے، روتوں کو ہنسا دے، بھوکوں کو سیر کر دے، پیاسوں کو سیراب کر دے، بس کرم کر دے، بس فضل کر دے، بس احسان کر دے، بس بگڑی بنا دے، بس جھولیاں بھر دے، بس نعمتوں سے مزین کر دے، صحتوں سے مزین کر دے، خوبیوں سے مزین کر دے، کمالات جمالات سے مزین کر دے، الہ العالمین بس بیڑا پار فرما، بیڑا پار فرما، حسن اخلاق کا نور دے، صبر کا نور دے، شکر کا نور دے، قناعت کا نور دے، عاجزی انکساری کا نور دے، جود و سخا کا نور دے، ایثار و قربانی کا نور دے، الہ العالمین امن عافیت سلامتی عروج بلندی کا نور عطا فرما، بلندی کا نور عطا فرما، بس ہماری کاوشوں کو قبول فرما، ہمارے آنے کو قبول فرما، ہمارے جانے کو قبول فرما، جتنی مصیبتیں منڈلائی رہی ہیں ان کو آنے سے پہلے ٹال دے، اپنے آگے ٹال دے، جتنی مصیبتیں منڈلائی آنے سے پہلے ٹال دے، آنے سے پہلے ٹال دے، آنے سے پہلے ٹال دے، سب ہٹا دے، مصیبتیں ہٹا دے، آفتیں ہٹا دے، بلائیں ہٹا دے، تنگیاں ختم کر دے، تنگ سختیاں ختم کر دے، ذلتوں کو ختم کر دے، قلتوں کو ختم کر دے، اے اللہ ہر ناگہانی آفت سے بچا، خودکشی کی موت سے بچا، خودکشی کی موت سے بچا، خودکشی کی موت سے بچا، جل کر پھٹ کر کٹ کر بھوت کر ٹکڑے ٹکڑے ہو کے مرنے سے بچا، ہر ناگہانی آفت سے بچا، ہر ناگہانی آفت سے بچا، ہر موذی بیماری سے بچا، ہر مولی کی بیماری سے بچا، کینسر کا مریض بننے سے بچا، کینسر کا مریض بننے سے بچا، خطرناک مرضوں کا شکار ہونے سے بچا، خطرناک مرضوں کا شکار ہونے سے بچا، الہی جو خطرناک مرضوں کے شکار ہو گئے ہیں انہیں مرضوں سے چھٹکارا عطا فرما، چھٹکارا عطا فرما، چھٹکارا عطا فرما، جو جل گئے ہیں، جن کی ہڈیاں ٹوٹ گئی ہیں، جو ہیپاٹائٹ کے مریض ہو گئے ہیں، جو تھیلی سیمیا کے مریض ہو گئے ہیں، جو ہیموفیلیا کے مریض ہیں، جو فالج کے مریض ہیں، جو ٹی بی کے مریض ہیں، جو شوگر کے، جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں، جو دل کے گردوں کے، آنتوں کے، پتوں کے مریض ہیں، مولا بس سب کرم کر، سب پر کرم، اے شافع الابرار سب پر کرم کر دے، سب کی ہر مرض کو جڑ سے ختم کر دے، جڑ سے ختم کر دے، ان کے ان کے ہمارے ہمارے گھر والوں کے، ہمارے چھوٹے بڑوں کے، مرد و عورتوں کے، کنبے قبیلے کے، وابستگان کے، پوری امت کے، ہمارے شیوخ کے، سب کے مرض ختم فرما، سب کے امراض ختم فرما، اب سب امراض ختم کر، سب کے امراض ختم فر، سب کی ساری بیماریاں دور کر، ساری بیماریاں دور کر، ساری بیماریاں دور کر، سب پر اپنا کرم کر، فضل کر، رحم کر، کرم کر، فضل کر، رحم کر، کرم کر، فضل کر، رحم کر، اے اللہ سب کو پاک رکھ کر نمازی بنا، نیک بنا، پرہیزگار بنا، والدین کا فرمانبردار بنا، سچا عاشق رسول بنا، نیکیاں کرنے، نیکیوں کو پھیلانے، برائیوں سے بچنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا، الہ العالمین اپنے خزانوں سے سب کو پاک طیب سہل آسان روزی عطا فرما، حلال روزی عطا فرما، رزق کی جتنی پریشانیاں دور فرما، رزق کی جتنی پریشانیاں دور، رزق کی جتنی پریشانیاں دور فرما، مقروضوں کو بارکت سے سبک دوشی عطا، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے رشتوں کو رشتے عطا فرما، تمام روٹھوں کو منا، تمام بچھڑوں کو ملا، تمام اسیران و غازیان کو رہائی عطا فرما، اسیران و غازیان کو، بے رشتوں کو رشتے عطا فرما، بے رشتوں کو رشتے عطا، بے رشتوں کو رشتے عطا فرما، بے رشتوں کو رشتے عطا، ہمارے گھر میں، ہمارے خاندان میں، رشتوں، چچا، خالہ، پھوپھی، ماموں، جتنے بھی عزیز اقارب میں جو بھی بے رشتہ ہیں، مولا سب کے رشتے ہو جائیں، اے اللہ پوری امت میں سب کے گھروں میں رشتے ہو جائیں، سب کے گھروں میں خوشحالی آئے، خوشحالی آئے، خوشحالی آئے، اے اللہ ہم مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، وقت میں برکت عطا فرما، رزق میں برکت عطا فرما، صحت میں برکت عطا فرما، عمروں میں برکت عطا فرما، اچھے کام کی توفیق عطا فرما، اچھے لوگ، اچھے دوست نصیب فرما دے، اے اللہ اے رحمان رحیم ہمارے حالات اچھے کر دے، واقعات اچھے کر دے، ہمارے حکمران اچھے کر دے، ہمارے حکمرانوں کو اچھا بنا دے، منبر و محراب سے لے کر ایوان صدر تک جتنے بھی لوگ جہاں بھی کہیں مقرر ہیں مولا، جس شعبہ زندگی میں جو بھی ہے مولا، سب کو ہدایت عطا فرما، جن کے نصیبوں میں ہدایت نہیں ان کو معذور کر دے، معذور کر دے، ان کی جگہ اچھے لوگوں کو مقرر کر دے، پیارے نبی نے جو خیر جو بھلائیاں تجھ سے مانگی، ہم امت کو ان خیر و بھلائیوں سے حصہ عطا فرما، حصہ عطا، حصہ عطا،
جن شرور سے پناہ چاہیے ان شرور سے پناہ عطا فرما، پناہ عطا فرما، خلق عظیم کے نور سے پوری امت کو نور اللہ نور کر دے، نور اللہ نور کر دے، نور اللہ نور کر دے. الہ العالمین ہم سب کی اور پوری امت کی جملہ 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 بیماریاں پریشانیاں دور فرما، سب کی جائز دعائیں مرادیں پوری فرما. تیرے جتنے بندے، تیری جتنی بندیاں جو بھی دعا مانگنے یہاں آئے ہیں، ان کے دل میں جو کچھ ہے، زبان پر آیا یا نہیں آیا، انہیں بغیر زبان پہ آئے ہوئے ان کی وہ دعا قبول فرما. سب کی یا اللہ ہر من کی مراد پوری فرما، جو دل میں ہے جو زبان پر نہیں آئی اے اللہ وہ دعا بھی قبول فرما. جو ہمارے حق میں بہتر ہے سب کچھ عطا کر دے، جو ہمارے حق میں بہتر نہیں اس کا خیال ہمارے دلوں سے نکال دے. آمین یا رب العالمین. جب دم واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو جلوہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، لبے ہو لا الہ الا اللہ. أنت نور الله فانجرا جئت بعد العرش فيه سورا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء يا حبيب يا رسول الله يا نبي سلام الحمد لله رب العالمين بحق لا اله الا الله.